بسم اللہ الرحمن الرحیم, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میزان بینک کے پیغام رمضان میں خوش آمدید. آج کا پیغام یہ ہے کہ ہم سحری میں ہونے والی ایک عمومی غلطی سے کیسے بچیں جس سے روزہ رکھنے والوں کا روزہ ہی درست نہیں ہوتا. ایک عمومی طور پر ایک غلط فہمی ہمارے یہاں پائی جاتی ہے اور لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جب تک فجر کی اذان ہو رہی ہے اور ہمارے کانوں میں فجر کی اذان کی آواز آ رہی ہے اس وقت تک ہمارے لیے سحری کا کھانا پینا درست ہے, جبکہ یہ ایک بہت بڑی غلطی ہے. فجر کی اذان اس وقت ہوتی ہے جب سحری کا وقت ختم ہو چکا ہوتا ہے اور نماز فجر کی نماز کا وقت شروع ہو چکا ہوتا ہے. لہٰذا ہم سب پر لازم ہے اور ہمارے لیے یہ بات بہت ضروری ہے کہ ہم سحری کے اختتام کا وقت اپنے سامنے رکھیں اور اختتام سحری کے وقت سے ایک آدھ منٹ پہلے ہی کھانا پینا بند کر دیں تاکہ ہمارا روزہ درست ہو سکے.